السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. کل کے درس میں حجۃ الوداع کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی گئی تھیں. آج کے اس درس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری لمحات یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات اور موت کے تعلق سے کچھ اہم اور مختصر باتیں بیان کی جا رہی ہیں. چونکہ یہ آپ کی زندگی کا آخری حصہ ہے تو اس کو سننا اور آپ کی زندگی کے آخری لمحات کو جاننا بہت اہم ہے. چاہے نبی علیہ السلام جب اپنے آخری لمحات میں تھے تو آخری سال آپ علیہ السلام نے حج کیا اور حج کی تیاری سے پہلے یمن میں ایک بہت بڑا فتنہ برپا ہوا تھا, وہ تھا اسود عنتی کا فتنہ. اس نے پہلے یمن میں حکومت قائم کی اور حکومت قائم کرنے کے بعد نبی ہونے کا اعلان کر دیا. اور یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. اب اس کا فتنہ اور شبہ بڑھتا جا رہا تھا. بہرحال 700 مسلمان اس کے پیچھے 4 مہینے یا 3 مہینے محنت مشقت کر رہے تھے مگر کامیابی نہیں مل رہی تھی. مگر رسول کی جس رات جس دن وفات ہوئی اس کے ایک دن ٹھیک پہلے فرعون جو فارس کے تھے, اس اسود انسی جو اللہ کا اور نبی کا بہت بڑا دشمن تھا, نبوت کا دعویٰ کر رہا تھا, فرعون فارسی نے اس کا خاتمہ کیا اور اس کے قلعے میں گھس کر اس کا قتل کیا اور اس کو اس کا سر نکال کر کے باہر ڈال دیا تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے, مسلمانوں کو معلوم ہو جائے کہ جو ایک بہت بڑا فتنہ تھا صنعاء کے اندر یمن کے اندر اب یہ فتنہ ختم ہو گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب حج کر کے واپس آئے تو ربیع الاول کے ہی مہینے میں, جیسا کہ آپ جانتے کہ آپ کی وفات بھی ہوئی ربیع الاول ہی کے مہینے میں, حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمامہ کی طرف روانہ کیا. اب یہاں پر علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو امیر بنایا تھا. اس وقت ان کی عمر 17 سال تھی, نوجوان تھے, آپ کے بڑے چہیتے تھے. آپ نے ان کو لشکر کا امیر بنایا اور پھر مسلمانوں کو 700 مسلمانوں کو روانہ کیا. بہرحال یہ مدینہ سے نکلے. جس وقت یہ مدینہ سے نکلے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کا وقت بالکل قریب تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری لمحات کی ہم بات کر رہے ہیں تو آپ کے آخری سال میں اگر ہم دیکھیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت کی کہیں نہ کہیں نشانیاں اور اثرات موجود ہیں. جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جس آخری رمضان میں اعتکاف کیا تو آپ کا معمول یہ تھا کہ آخری اشرے میں اعتکاف کرتے تھے, مگر پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخری رمضان میں 20 دن کا اعتکاف کیا. ہر سال آپ کا معمول تھا کہ جبریل امین کو ایک قرآن سناتے تھے مگر جس سال آپ کی وفات ہوئی اس رمضان میں آپ نے 2 مرتبہ مکمل قرآن کر لیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام موسم حج میں تھے, حج کر رہے تھے, کنکری مار رہے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ اکرام کہتے تھے مجھ سے حج کے طریقے کو سیکھ لو, مجھ سے حج کے طریقے کو سیکھ لو, حج کے مسائل کو جان لو, یعنی حج ایسے ہی کرو جیسے تم نے اس کو حج کرتے ہوئے دیکھا ہے. اور پھر آپ نے فرمایا اور ممکن ہے کہ اس سال حج کے بعد آئندہ سال میں تم سے ملاقات نہ کر سکوں. یہ اثرات تھے یعنی آپ دنیا سے لوگوں سے ملے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب حضرت معاذ کو یمن بھیج رہے تھے تو حضرت معاذ کو بہت دیر تک نصیحت کی اور مدینہ سے باہر نکلے اور پہنچانے کے لیے گئے, الوداع کرنے کے لیے گئے. اور جب آپ رخصت ہو رہے تھے, ان کو رخصت کر رہے تھے, حضرت معاذ سے کہا اے معاذ اب آئندہ جب مدینہ میں آؤ گے تو مجھ سے ملاقات نہیں ہوگی, اب تم مسجد نبوی میں آؤ گے تو مجھ کو تم نہیں پاؤ گے, میری اور میری مسجد اور میری قبر کو تم پاؤ گے, مجھ سے ملاقات نہیں ہوگی. یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں کچھ ایسے اثرات چھوڑ دیے تھے اور ایسی کچھ نشانیاں بتلا دی تھی جس سے یہ معلوم ہو رہا تھا کہ اب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں نہیں رہیں گے, اب یہ آخری سال ہے, یہ آخری لمحات ہے.
آپ علیہ الصلوۃ والسلام سفر کے مہینے میں احد گئے اور احد جا کر کے رات میں شہدا کی قبروں کی زیارت کی اور ان کے حق میں مغفرت کی دعا کی، درجات کی بلندی کی دعا کی، اور پھر جب وہاں سے واپس آئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام منبر پر بیٹھے اور کچھ نصیحت فرمائی، اور یہیں سے اب آپ علیہ وسلم کے بیماری ہونے کے اثرات اور بیمار ہونے کے لمحات آہستہ آہستہ شروع ہو جائیں گے۔ سفر کی آخری پیر تھی، یعنی آخری سوموار تھا، بقیع میں آپ گئے تھے، ایک انصاری کی وفات ہوئی تھی، جب آپ جنازے سے فارغ ہو کر کے تدفین سے فارغ ہو کر کے اپنے گھر واپس آئے تو حضرت عائشہ صدیقہ گھر میں گئے، اور یہی سے آج جب واپس ہو رہے تھے تو آپ کے سر میں درد ہو گیا، یہی سے آپ کی بیماری کی شروعات ہوئی۔ بیماری کیا ہوئی؟ آپ کے سر میں درد پیدا ہو گیا۔ گھر میں آئے حضرت عائشہ سے کہا کہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے، یہی سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہو گئے، اور یہ بیماری آہستہ آہستہ بڑھتی رہی، جیسا کہ سفر کا آخری تیر تھا، اور یہی سے بیماری شروع ہوئی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر روز بیمار ہوتے رہے، پھر یہ درد سر آہستہ آہستہ بخار میں تبدیل ہو گیا، بخار بڑھ گیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ازواج مطہرات سے پوچھتے تھے کہ کل میں کہاں رہوں گا، کل میری باری کہاں ہے، تو ازواج مطہرات سمجھ گئی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ اب حضرت عائشہ کے حجرے میں جانا چاہتے ہیں۔ تمام ازواج مطہرات اکٹھا ہوئی، اور اکٹھا ہونے کے بعد اللہ کے نبی سے کہیں کہ آپ کی جہاں مرضی ہو آپ جا کر کے ایک جگہ رہیے، اور پھر آپ کی جہاں چاہت ہوتی ہے ہم اتفاقیہ طور پر ہم لوگ اپنی خوشی خوشی اپنی باری اس کی طرف منتقل کر رہے ہیں جہاں آپ کی چاہت ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا مجھ کو حجرہ عائشہ میں روانہ کرو۔ اب جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو اجازت دی، حکم دے دیا، اور ازواج مطہرات نے بھی اس بات پر رضامندی کا اظہار کر دیا، تب حضرت فضل بن عباس اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میمونہ کے گھر سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پکڑ کر سہارا دے کر کے حجرہ عائشہ میں منتقل کیے۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کے گھر میں رہے، اور پھر یہاں سے بیماری ہر روز بڑھتی گئی، یہاں تک کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کنڈیشن میں داخل ہو گئے کہ اب غشی طاری ہونے لگی، آپ بے ہوش ہو جانے لگے، بیماری اتنی شدید ہو گئی، بخار اتنا شدید ہو گیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بے ہوش ہونے لگے، کھڑے نہیں ہو پاتے تھے، چل نہیں پاتے تھے۔ صحابہ اکرام اتنے بڑے بہادر نبی کو اپنے دونوں آپ کے کندھوں کو پکڑ کر کے سہارا دے کر کے چلاتے تھے، اٹھاتے بیٹھاتے تھے، آپ کھڑے ہوتے گر جاتے، بے ہوش ہو جاتے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا مجھے میرے اوپر سات مسکینوں کا پانی ڈالو، ایسا پانی جس کا بندھن کھولا نہ گیا ہو، یعنی خالص پانی میرے سر پر ڈالو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اسی کنڈیشن میں تھے، بیماری بڑھتی گئی۔ وفات سے پانچ روز پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ اکرام کے سہارے سے مسجد میں داخل، اتنا بیمار ہوئے، بیمار ہونے کے باوجود بھی آپ نماز باجماعت صحابہ اکرام کو پڑھاتے تھے، آپ ممبر پر آئے، ممبر پر بیٹھے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ دیا، نصیحت فرمائی۔ نصیحت میں یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہود و نصارہ کو غارت کرے، ان لوگوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ بنا لیا، بزرگوں کی قبروں کو سجدہ بنا لیا، میں ایسے لوگوں کو منع کرتا ہوں کہ میرے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے۔ آج بھی الحمدللہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کچی ہے، وہ جو سوشل میڈیا پر اور تصویروں میں دکھائی دیتی ہے پکی اونچی قبر ہے، سب فراڈ جاری ہے۔ پیارے نبی اور فاروق تینوں کی قبریں کچی ہے، مٹی کی ہے، کوئی اونچی اونچی نہیں ہے، ایک بالش سے اوپر بھی نہیں ہے، پختہ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ جو امیج پر اور کیا نام ہے سوشل میڈیا پر شیئر کرتے رہتے اونچی ہے، پختہ ہے اور پختہ ہے، کوئی حقیقت نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر آج بھی کچی ہے، اور آج بھی ایک بالش سے تقریباً ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پانچ روز تھے، باقی سے آپ زندگی کے لمحات تھے۔ آپ نے خطبے میں کہا اللہ تعالیٰ غارت کرے یہود و نصارہ کو، ان لوگوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، بزرگوں کی قبروں کو پوجا شروع کر دیا، میں تم کو اس سے فتنے سے منع کرتا ہوں کہ ایسا کام تم نہ کرنا۔ کتنی واضح تعلیمات ہے، کتنی واضح سی بات ہے، قبروں کو پختہ بنانا، قبروں سے فریاد کرنا، قبروں سے جھکنا، اسلام کا اس کا تصور نہیں، یہودیت ہے، یہ یہودیت کی تعلیم ہے، اسلام کی تعلیم نہیں، یہود و نصارہ کی تعلیم ہے۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ یہود و نصارہ کی مخالفت کرنے کا حکم دیتے تھے، ان کی مشابہت سے بچنے کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بات یہ بھی فرمائی، کہا کہ میں نے دنیا میں جس کو مارا ہو، جس کو تکلیف دیا ہو، آج میری یہ پیٹھ حاضر ہے، جس کو جو بدلہ لینا ہو لے لے۔ سید المرسلین خاتم النبیین دنیا سے رخصت ہونے والے، چار اور پانچ لوگ باقی ہیں،
آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سماج کے انسانوں اور مسلمانوں سے مخاطب ہو رہے ہیں، خاتم النبیین، جن سے کوئی غلطی صدر ہوئی نہیں تھی، پھر بھی آپ درحمت صحابہ اکرام سے کہتے ہیں کہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہو، میں نے کسی کا حق لیا ہو، کسی کو مارا ہو، تو آج میری پیٹ باقی ہے، آخر مجھ سے بدلہ لے سکتا ہے. اس سے ہمارا آپ کو بہت بڑی نصیب ملتی ہے کہ ہم جب دنیا سے رخصت ہو، رخصت ہونے سے پہلے جو بھی ہمارے اختلافات ہو، جو بھی ہمارے جھگڑے ہو، جو بھی ہمارے لین دین ہو، ہمارے جو آپس میں جو اختلافات اور تنازعات ہو، ہم اس کا دفاع کر کے، اس کا خاتمہ کر کے دنیا سے رخصت ہو، اسی میں روح، اسی روح، ایسی روح میں سلامتی ہے. ورنہ اگر حقوق العباد کا کوئی مسئلہ ہوگا، کوئی بگاڑ ہوگا، کوئی حق لیا ہوا ہوگا، تو پھر یہ انسان کو آسانی اور راحت نہیں ملے گی، انسان کی روح کو عذاب ہوگا. اللہ نے نبی علیہ السلام نے تصدیق فرمائی. پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے لوگوں سے کہا، دیکھو انصار کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا، انصار کی بڑی قربانیاں ہیں، ان کی بڑی خدمات ہیں، انصار کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا، ان کے ساتھ اسے خلوص حسن سلوک کرنا، ان کی خامی کوتاہی کو چھپانے کو کوشش کرنا. اور پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے کہا، دیکھو آپ نے پھر نماز پڑھائی، نماز پڑھانے کے بعد پھر خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد آپ نے فرمایا، وفات سے پانچ روز پہلے نماز پڑھائی، پھر خطبہ دیا، پھر نصیحت کی، کہا اس روئے زمین پر جس کا بھی احسان تھا میں نے سبوں کے احسان کو چکا دیا، مگر ایک شخصیت ایسی جس کے احسان کو دنیا میں چکا سکتا ہوں. اور وہ صدیق رضی اللہ عنہ کے جو قربانیاں ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام کے روزے اول کے ساتھی تھے، اسلام پہلے نمبر پر لائے تھے، اسلام کی راہ میں جو تکلیفیں انہوں نے جھولی تھی، اسلام کی راہ میں جو قربانی انہوں نے دی تھی، چاہے مالی ہو، وقتی ہو، مشورے کی بات ہو، یا قربانی جان کی قربانی ہو، ہر قدم قدم پر آپ سیرتِ عبدی کو پڑھ جائیے، آپ ان کی قربانیوں کو دیکھتے چلے جائیں گے. ہجرت کا واقعہ کتنا دردناک اور المناک ہے، جان پر کھیل کر وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا سپورٹ کیا تھا، اور جب غار میں داخل ہوئے آپ علیہ السلام کی خدمت کے لیے، سانپ اور بچھو سے حفاظت کے لیے گئے، گار کو صاف کیا اور اپنے اعزاز کو پھاڑ کر کے اس سوراخ کو بند کر دیا، اور ایک سوراخ کو باقی رہا. آپ کے پاس کپڑا نہیں تھا، کوئی چیز باندھنے کی کوئی چیز نہیں تھی، چھپانے کو کوئی چیز نہیں تھی، آپ آہد الصدیق رضی اللہ عنہ اپنے پاؤں کو اس میں لگا دیا تاکہ کوئی اژدہا داخل نہ ہو، آپ کو تکلیف نہ پہنچا دے. ہجرت کے سفر میں جو بڑی قربانی صدیق نے دی، وہ تاریخ اسلام میں آب زرد لکھنے کے قابل ہے. اور اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، اگر پوری دنیا کے ایمان کو ترازو کے ایک پڑے رکھا جائے اور رہتے ہوئے صدیق کو ایک پڑے رکھا جائے، تو صدیق کا ایمان جھک جائے گا، ایمان ان کا غالب آ جائے گا. ان کی قربانیاں بہت زیادہ ہیں، ان کی خدمات بہت زیادہ ہیں. یہ مسجد نبوی جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی مسجد نبوی ہے. یہ صدیق نے اپنے پیسے سے اس کو خرید کر کے نمازی کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد بنوائی. یہ مسجدیں اور وہ صدیق ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ اگر میں کسی کو خلیل بناتا، جگری دوست بناتا، خلیل کا مطلب محبوب اور حبیب اور محبت سے اعلیٰ درجہ ہے، میں وہ صدیق کو خلیل بناتا، مگر اس روئے زمین پر صرف دو ہی خلیل ہیں، تیسرا کوئی خلیل نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ اجازت دیتا کسی کو خلیل بناؤں، تو تیسرا خلیل اس روئے زمین کا وہ صدیق ہوتے، مگر دنیا میں صرف دو ہی خلیل ہیں، ایک سیدنا ابراہیم علیہ السلام ہے اور دوسری شخصیت میری ہے، تیسرے خلیل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن اگر تیسرا خلیل کوئی ہوتا تو ایسے وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہوتے. پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا، جتنے بھی دروازے ہیں سب بند کر دیے جائے. مسجد نبی میں آنے کے جو سارا اکرام کے چھوٹے چھوٹے دروازے تھے، وہ گھروں میں داخل ہوا کرتے تھے، اور وہ صدیق کا دروازہ تھا، حضرت علی کا دروازہ تھا، عثمان کا دروازہ تھا، انصار اور مہاجرین کے دروازے تھے، ہر آدمی اپنے پر دروازے سے مسجد نبی میں داخل ہو جایا کرتا تھا. مگر آپ نے کیا کہا، وفات سے پانچ دن پہلے سب بند کر دیے جائے، سوائے صدیق کا دروازہ باقی رہے گا. بابو صدیق کھلا رہا، سارے انصار اور مہاجرین کے دروازے بند کر دیے گئے. یہ اشارہ تھا، یہ دروازہ جو ہے یہ حکومت اور خلافت کا ہے، سارے لوگ حضرت صدیق کے امیر کی حکومت کو تسلیم کریں گے. کیونکہ نبی علیہ السلام نے زندگی کے اندر کہا کہ وہ صدیق کے دروازے کو کھول لیا جائے، سب کی بند کر دی جائے. یہ اشارہ ہے خلافت کی طرف. بہرحال سب دروازے بند کر دیے گئے، اور وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلا رہا. چار روز دور باقی تھا، آپ علیہ السلام کے پاس بہت سارے صحابہ کرام آئے. اللہ کے نبی نے کہا، لاؤ کاغذ، لاؤ قلم، لاؤ مسلم کے الفاظ ہیں، لاؤ کاغذ لاؤ، میں تم کو کچھ وصیت لکھ دیتا ہوں. اب صحابہ اکرام رسول کی حالت کو، رسول کی بیماری کو، تکلیف کو دیکھ رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ اکٹھا ہو گئے، تو آپس میں چیمی گوئی اور اختلاف اور آواز اٹھ گئی. اللہ کے نبی علیہ السلام بیماری سے پریشان تھے، آپ کیا ہے غصے میں ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یعنی لوگ مت لکھو، رسول بہت بیمار ہیں، بہت تکلیف میں ہیں، بہت بخار لائق ہوا ہے، اس وقت وصیت مت لکھواؤ، کچھ مت کرو، چھوڑ دو. اللہ کے نبی نے فرمایا، کہا چلے یہاں سے چلے جاؤ،
یہاں سے رخصت ہو جاؤ واپس چلے جاؤ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام وصیت لکھنا چاہتے تھے. یہاں پہ شیعہ کہتے ہیں یہ وصیت دراصل ایسے علی کی امامت اور حکومت کی طرف تھی. ایسا ایسی کوئی بات نہیں. جب اللہ کے نبی صاحب بیمار تھے لوگ آ کر کہتے تھے حضرت علی اور حضرت عباس سے جاؤ حکومت کا مسئلہ اور خلافت کا مسئلہ حل کر لو. حضرت علی کیا کہتے تھے, حضرت عباس کیا کہتے تھے, بخاری کا واقعہ بخاری کے اندر آیا تھا, کہتے تھے اگر حکومت ملنی ہے تو مل کے رہے گی لیکن اگر ہم جا کے مانگیں گے آپ سے کہیں گے اور رسول کہہ دیں گے نہیں تم کو حکومت نہیں ملے گی تو پھر کبھی نہیں ملے گی. اگر ایسا ہو کہ ہم خاموش رہے گھر بیٹھے ہوں اور سب مسلمان اتفاق کے ساتھ مجھ کو بڑھا دیں تو ہم بن جائیں گے, لیکن اگر ہم رسول کے پاس مانگیں گے اور کہیں گے اور رسول نے کہتے تم کو حکومت نہیں ملے گی تو انصار مجھے کبھی ہم کو حکومت دیں گے ہی نہیں. یہ لوگ اپنے گھر میں باقی رہے کبھی جا کر کے خلافت کے تعلق سے اور سیاست کے تعلق سے رسول نے کبھی ایک زبان نہیں کھولا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام وصیت نے شروع کے بعد فرمایا اور وصیت تین وصیت فرمائی. ایک وصیت یہ تھی کہ جزیرۃ العرب سے یہود اور مشرکوں کا خاتمہ کیا جائے. اس ملک میں اس جزیرۃ العرب میں حجاز میں یہود اور نصارہ کا اور مشرک کا داخلہ منع ہے. ان سب کو نکال دیا جائے, سب کو باہر کر دیا جائے. کیا خیال ہے جو لوگ یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار کرتے ہیں؟ کیا ہے نبی کی آخری وصیت یہ تھی کہ یہود و نصارہ کو اس حجاب سے اس مبارک سرزمین سے باہر کر دیا جائے, ان کو جلاوت سے کر دیا جائے, ان کو یہاں رہنے کا حق حاصل نہیں رہا جائے گا تاکہ یہ توحید اور شرک کی ملاوٹ نہ ہو, یہ بگاڑ نہ ہو, یہ انتشار نہ ہو, عقیدے کا اختلاف نہ ہو, تاکہ مسلمان اسلامی سانچے میں ڈھلے, ان کی تربیت صحیح طور پر ہو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وصیت کے مطابق حضرت عمر کی جب حکومت آئی, عمر کی خلافت آئی رضی اللہ عنہ, سارے یہودیوں کو جزیرۃ العرب پاس کر دیا, سب کو خدے خدے سے بنا دیا. دوسری وصیت آپ نے فرمائی, دیکھو جو آنے والے مہمان ہیں جو وقت ہیں ان کی عزت کرنا, ان کا خیال رکھنا, ان کو ہدیہ اور بخشش دینا. کیونکہ حکومت کا نظام ہوتا ہے, خلافت کا نظام ہوتا ہے کہ بین الاقوامی اعتبار سے جو دوسرے ملک سے آتے ہیں ایک مہمان کی حیثیت سے ہوتے ہیں, باہر سے آنے والوں لوگوں کا, مہمانوں کا اور عمرا اور ذمہ داروں کا خصوصی خیال رکھنا, ان کی عزت کرنا, ان کو تحفے اور تحائف کا اہتمام کرنا, یہ آپ نے وصیت فرمائی. تیسری وصیت آپ نے کیا فرمائی؟ راوی کو شبہ ہو گیا, ان کو یاد نہیں رہا, وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کتاب و سنت پر عمل کرنے کی وصیت فرمائی. دوسری وصیت یہ بھی تھی کہ اسامہ کے لشکر کو روانہ کر دی جائے, ان کو مدینہ نہ بلایا جائے. تیسری وصیت یہ تھی کہ نماز کی پابندی کرنا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیماری کے حالات میں آپ ہمیشہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھایا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری جو نماز امام کی حیثیت سے مسلمانوں کو پڑھائی وہ بعد سے چار روز پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مغرب کی نماز پڑھائی اور مغرب کی نماز میں آپ نے سورۃ طور کی تلاوت فرمائی. اس کے بعد اب یہ مرض بڑھتا گیا اور عشاء کی نماز آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پڑھانے کی نوبت نہیں آئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ آپ کیا ہے اپنے گھر سے نکلے اور اپنے گھر سے نکل کر کے آپ مصلی پہ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھائیں, طاقت نہیں تھی. اب پوچھ رہے ہیں جب مرض تھوڑا کمزور ہوتا ہے اور پھر یہ گتی ختم ہوتی ہے, بے ہوشی ختم ہوتی ہے, تو پوچھتے ہیں کیا نماز ہو گئی؟ لوگوں نے کہا نہیں آپ کا انتظار کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد پوچھا کیا نماز ہو گئی ہوش میں آئے؟ کہا نہیں آپ کا انتظار کر رہے ہیں. تین مرتبہ جب آپ گچی کھا گئے اور بے ہوش ہو گئے اور جب بیدار ہوئے اور ہوش سنارا, پوچھا کیا ابھی چار تاوے کا نماز پڑھ لی؟ لوگوں نے کہا نہیں آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر صدیق کو حکم دو وہ جائے لوگوں کو نماز پڑھائے, وہ لوگوں کے امام ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس پیریڈ میں 70 نمازیں آپ نے پڑھائی تھی. آپ کا اپنے بیمار تھے, اب اتنی طاقت نہیں کہ اپنے گھر سے اٹھے اور جائے رکوع سجود کھڑے ہو کے نماز پڑھائے, رکوع سجود صحیح طور سے کر پائے. اب اللہ میری بیمار ہو گئے, اتنی طاقت نہیں تھی, آپ نے کہا جاؤ اور صدیق کو کہو وہ نماز پڑھایا. اور صدیق نماز پڑھاتے تھے. ایک مسئلہ ہوا واقعہ مدینہ میں کہ اور صدیق رضی اللہ عنہ کہیں باہر چلے گئے کہیں کام سے, زہر کا وقت ہو گیا, مسجد نبی میں حضرت عمر صدیق نہیں تھے. عمر فاروق کو لوگوں نے دیکھا اور امام بنا دیا. اور جب اللہ کے نبی کو پتا چلا کہ نماز ہے تو عمر نے پڑھائی تو اس دن نہیں پڑھائی, اللہ کے نبی کہا جاؤ اپنی نماز دوہرا لو. اس دن مدینہ میں زہر کی مسجد نبی میں دو نماز پڑھی گئی. ایک نماز تو ہے تو عمر نے پڑھائی, رسول نے جب جانا کہ عمر نے نماز پڑھائی, کہا نماز نہیں ہوگی جاؤ پھر سے نماز پڑھو. اور اس دن رضی اللہ آئے اور پھر لوگوں کو اکٹھا کیے اور اس وقت مدینہ میں مسجد نبوی کے اندر زہر کی دو مرتبہ نماز پڑھی گئی. ابو داؤد کا واقعہ ہے اور صحیح روایت. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب دو روز اپنی زندگی کے آخری لمحات میں تھے
اس کے بعد ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو آدمیوں کے سہارے سے اپنے گھر سے آئے اور وہ صدیق کے پہلو میں بیٹھ گئے. ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام تھے, مگر جب رسول آ کے بیٹھ گئے تو اب حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کو امامت کی ذمہ داری سونپ دی. اب ابو صدیق مقتدی بن گئے, رسول کی اقتداء میں, اللہ کے نبی کی اقتداء میں ابو صدیق نماز پڑھاتے تھے, پڑھتے تھے, اور پورے مقتدی جو تھے ابو صدیق کے اقتداء میں لوگ نماز پڑھتے تھے. کہنا کیا ہے؟ کہنا یہ ہے کہ پیارے نبی علیہ السلام اتنے کمزور, اتنے کمزور کہ چلنے کی صلاحیت نہیں, بیٹھنے کی صلاحیت نہیں, اٹھنے کی قوت نہیں. دو صحابہ اکرام آپ کے کندھوں کو, آپ کے بازو کو پکڑ کر گھر سے لا رہے, جو کہ 15-20-30 قدم ہوگا, دو صحابہ اکرام اٹھا کے بیٹھا, اٹھا کے پکڑ کے لا رہے ہیں اور آپ کو مسلے میں بیٹھا دے رہے ہیں. مگر پیارے نبی علیہ السلام کی نماز سے محبت دیکھیے, نماز سے الفت دیکھیے, زندگی کے آخری لمحات میں اٹھنا بہنا دوپہر ہو گیا ہے اور آپ علیہ السلام, آپ کی جو آواز نکلتی ہے یہ پوچھتے کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے, کیا نماز ہو چکی ہے, جماعت ہو چکی ہے. اور جب تھوڑی سی طاقت ہوتی تو صحابہ اکرام کو بلاتے اور دونوں صحابہ اکرام آپ کے بازو کو پکڑ کر مسجد نبوی لے جاتے, مصلی بٹھا دیتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے اور صدیق آپ کی اقتداء کرتے اور پورے صحابہ اکرام اور صدیق کی اقتداء کرتے. وفات سے ایک لوگ پہلے اتوار کا دن تھا, سنڈے کا دن تھا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے غلام کو آزاد کر دیا, 6 یا 7 دینار آپ کے پاس سے صدقہ کر دیا, ہتھیار جو آپ کے پاس تھے مسلمانوں کو دے دیا, وقف کر دیا. 3 سا گلہ تقریباً 75 کلو کا ہوتا ہے, یہودی سے آپ نے قرض لیا تھا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زرہ یہودی کے پاس تھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسلمانوں کو بتایا. اور پھر اس کے بعد آخری دن جو فجر کی نماز ادا کی گئی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پردے, اپنا پردہ کھولا, دیکھا مسلمان نماز پڑھ رہے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام تبسم فرمایا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسکرایا اور صحابہ اکرام نے اس مسکرانے اور اس کی آواز اور حرکت کو, پردے کے کھلنے کی آواز کو دیکھ کر کے صحابہ اکرام نے سوچ لیا کہ اب رسول آ جائیں گے, رسول ہم کو نماز پڑھائیں گے. یہ آپ کی زندگی کی آخری فجر تھی, مگر اتنی طاقت نہیں تھی کہ اٹھ سکے اور آ کر کے نماز با جماعت ادا کر سکے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بستر پر تھے. اور پھر یہ آخری فجر ختم ہوئی اور پھر اس کے بعد جیسے مرد بڑھتا گیا, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور پھر ان کے کان میں بات کی, کہا کہ تم اس مرد میں میری وفات ہونے والی ہے, اس آواز کو سننے پر حضرت فاطمہ رونے لگی. اور پھر اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے کان میں گفتگو کی تو کہا کہ تم میرے بعد سب سے پہلے ملاقات کرو گی, تم جنتی عورتوں کی سردار ہو, سردار بنو گی تم, جنتی عورتوں کی خاتون جو سردار ہو, تمہاری جنت میں تمہاری سرداری چلے گی. اس آواز اور اس گفتگو کو حضرت فاطمہ نے سنا تو وہ ہنسنے لگی کہ میں نبی سے پہلے ملاقات کروں گی آپ کے خاندان میں سے, یعنی میری وفات پہلے ہوگی, اس پر ان کو خوشی ہوئی. پھر اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ زہر جو خیبر میں نے, یہ بکری کا گوشت جو میں نے زہر آلو بکری خیبر میں کھایا تھا, آج بھی اس کا درد اور اس کا زہر, اس کا پوائزن میرے گلے میں پھنس رہا ہے اور تکلیف کا سامان بن رہا ہے. اور آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا, 4 وقت آیا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو اپنی زبان سے کہہ رہے تھے, آپ کی آخری جو زبان آخری آواز تھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے تھے السلام اے لوگوں, نماز کی پابندی کرو, نماز کا اہتمام کرو اور اپنے خادموں اور نوکروں اور اپنے ماتاتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, ان کا خیال رکھو. عام طور پر لوگ نوکروں, خادموں, غلاموں کو کمزور سمجھ کر کے دبانے کی کوشش کرتے ہیں, ذلیل رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کا حق دبانے کی کوشش کرتے ہیں, مگر پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایسے مظلوم لوگوں کے تعلق سے کہتے ہیں تو ان کا خیال رکھو. دنیا ان کو کمزور سمجھتی ہے اور ان کو دباتی ہے, پیارے رسول کہتے ہیں ان کا خیال رکھو, نماز کی پابندی کرو, نماز کی عبادت کرو اور غلاموں, خادموں, نوکروں اور اپنے ماتاتوں کے ساتھ خوش سلوک کرو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی آخری جو آواز تھی, آپ کی جو آخری گفتگو تھی, جو آپ کی زبان سے سنی جا رہی ادا ہو رہی تھی, اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی, اللہم الرفیق الاعلی, یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زبان سے ادا کیے اور ہاتھ اوپر اٹھا اور پھر روح نکل گئی. اور یہ 4 شوق تھا اور ربیع الاول کی 12 تاریخ تھی اور سن 11 ہجری کا واقعہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور آپ کی وفات ہو گئی. یہ وفات مدینہ میں ایک بہت بڑے غم اور جدائی کا اور غم کا اور تکلیف کا سامان بن گئی. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کی صحابہ رونے لگے اور مدینہ پورا تاریخ ہو گیا. حضرت عائشہ صدیقہ اس نبی کی وفات کے تعلق سے جو منظر کھینچا ہے, جو نقشہ کھینچا ہے, وہ کہتے کہ نبی کی وفات گویا مدینہ میں ایسی تھی جیسے سخت کڑاکے کی ٹھنڈک ہو اور اس میں بارش ہو اور تاریخ رات ہو اور اس میں بکریوں کا چرانے والا مالک کہیں غائب ہو جائے
اور اپنے مالک کے گم ہو جانے سے بکریوں کا کیا انجام ہوتا ہے, یہ سخت کڑاکے کی ٹھنڈک اور یہ بوندا اور بارش کا پانی اور پھر تاریک رات, یہ بکریاں بے سہارا ہو جاتی ہے. ایسی مدینہ کا منظر تھا. پیارے نبی کی وفات کے بعد مدینہ تاریک ہو گیا. سب سے مبارک اور روشن دن ہوتا جس دن پیارے نبی مدینہ میں داخل ہوئے تھے, مگر سب سے تاریک اور سب سے غمگین اور سب سے تکلیف دن جو گزرا تھا مدینہ کے اندر, جو پیارے نبی کی وفات کے اور جدائی کا دن تھا, اس وفات کے ذریعے سے مدینہ کا پورا رونق اور پوری خوبصورتی ختم ہو گئی اور صحابہ بے قابو ہو گئے. حضرت عمر جیسے جلیل القدر صحابی, اتنے بہادر صحابی بے قابو ہو کر کہتے ہیں جو رسول کے بارے میں کہے, رسول وفات پا گئے, وہ موت ہو گئی, موت کی طلب اب اس کی گردن اپنی تلوار طرح کر دوں گا. جو کہتے ہیں نبی کی وفات ہوئی, ایسا کہنا صحیح نہیں ہے. ابھی نبی جائیں گے جیسے موسیٰ گئے تھے دور پر, ابھی نبی ایسے ہی گئے اور واپس آئیں گے. اور جو کہتے ہیں رسول کی وفات ہوگی, آئیں گے ایسے لوگوں کے ہاتھ پیر کو تلوار سے کاٹ کر کے الگ کر دیں گے. یہ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ جذبات میں تھے اور نبی کی وفات کی جدائی میں جو غم ان کو لائق ہوا تھا, بے قابو ہو گئے, بے قابو ہو گئے, حواس باختہ ہو گئے اور وہ نہیں سمجھ پائے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے. ہے تو صدیق آئے, ہے تو صدیق نے مورچہ سنبھالا, پورا مدینہ رو رہا تھا, پورا مدینہ سب لوگ کم منا رہے تھے, مگر وہ صدیق واپس آئے اور وہ لوگ مدینہ میں نہیں تھے. آئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کا بوسہ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کا جو غم تھا اس کو اپنے اندر باقی رکھا اور سیدھے آپ گئے, کسی سے کوئی گفتگو نہیں کی, ممبئی رسول پر کھڑے ہوئے اور آپ نے خطبہ دیا اور خطبے میں وفات نبی کا نقشہ کھینچا اور آپ نے فرمایا, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا امات, اگر آپ رسول دنیا سے رخصت ہو جائے اور ان کی موت ہو جائے یا ان کا قتل ہو جائے, کیا تم نبی کی وفات سے تم پیٹ کر کے مر جاؤ گے, واپس چلے جاؤ گے؟ نبی کی وفات ہو گئی, نبی کی موت ہو گئی, اللہ تعالیٰ آپ پر دو موت نہیں مسلط کرے گا. یعنی ایک موت ہو گئی, یہ موت ختم ہو گئی, اب اس کے بعد آپ پر کوئی موت آنے والا نہیں. یعنی اب دنیا میں آپ نہیں ہیں, دنیا سے آپ رخصت ہو گئے. جب یہ نبی حضرت صدیق کے خطبے کو لوگوں نے سنا, ہر ایک صحابی کی یہی آواز تھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, جو جہاں جاتا ہر ایک شخص یہی آواز پاتا تھا. ہر صحابی کی آواز سے زبان سے ہی آواز نکلتی تھی, یہی قرآن کریم کی آواز کی تلاوت کی جاتی تھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإمات او قتل انقلبتم على اعقابكم. اللہ کے نبی علیہ السلام کی وفات ہو گئی اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نارمل ہو گئے, وہ بھی سمجھ گئے حضرت عمر کا کہنا تھا. عمر نے حضرت صدیق نے جو خطبہ دیا, میں تو بے قابو ہو کر کے زمین پر دھڑام سے گر گیا, مجھے ایسا لگتا تھا کہ آج ابھی نازل ہوئی ہے, جبکہ آج بہت پہلے نازل ہو چکی. جنگ احد سن 4 سن 3 ہجری کے پس منظر میں آج نازل ہوئی تھی, مگر اس نبی کی جدائی کا جو غم تھا ہم قابو میں نہ رہے, ہم کیا کہہ رہے تھے ہم سمجھ نہیں پا رہے تھے. اور صدیق کے خطبے کے بعد سارے لوگ کنٹرول میں آ گئے, سب لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موت کو تسلیم کر لیے اور سب لوگ قابو میں آ گئے, سب روئے اور صدیق نہیں روئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی حفاظت کرتے تھے, اتنی محبت کرتے تھے, اتنا خیال رکھتے تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی عقیدت تھی, مگر مدینہ میں سب روئے اور صدیق نہیں روئے. مورخین لکھا ہے اگر اس دن ابوبکر بھی روتے تو پھر مدینہ کے لوگوں کو سنبھالتا کون, مدینہ کے لوگوں کو کنٹرول کون کرتا؟ ایسے وہ صدیق اگر اس دن غم مناتے, اس دن یہ آنسو بہاتے تو پھر مدینہ کے ماحول کو سنبھالتا کون تھا؟ صحابہ اکرام کی جو بے قابو ہو چکے تھے, بے سہارا ہو چکے تھے, ادھر ادھر فرار ہو رہے تھے, کوئی راستہ نہیں مل رہا تھا, کوئی منزل نہیں مل رہی تھی, ہر ایک آدمی اپنی مصیبت میں گھرا ہوا تھا, مگر اتنے سنگین مسئلے کو اور صدیق رضی اللہ عنہ صرف ممبر رسول پر چڑھ کر چند منٹ خطبوں اور تقریر کے ذریعے اس کو کنٹرول کر لیا. اب اللہ کے نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد اب صحابہ اکرام میں کچھ مسائل پیدا ہوئے. مسائل یہ تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حکومت اور خلافت کی ذمہ داری کون سنبھالے گا؟ انصار اور مہاجرین میں اختلاف ہوا. حدیث سنائی گئی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا, الائمہ من قریش, خلافت قریش کے قبیلوں سے ہوگی, انصار کو حق حاصل نہیں. انصار دامن جھاڑ لیے اور صدیق کی خلافت کو سب سے پہلے عمر فاروق رضی اللہ تسلیم کا کہا, ہاتھ بڑھائیے میں آپ کی خلافت اور بیعت کرتا ہوں. جب لوگوں نے دیکھا کہ عمر بیعت کر لیے ہیں تو ابو صدیق کی خلافت پر سب لوگ سارے انصار مہاجرین اکٹھا ہو گئے. صرف ایک حدیث پہنچی تھی الائمہ من قریش, مدینہ کا جو ماحول جو گرم ہو چکا تھا, انصار کہتے تھے حکومت ہماری ہوگی, مہاجر کہتے تھے حکومت ہماری ہوگی, انصار مہاجر کہتے کہ نہیں ایک حاکم تمہارا ہوگا ایک حاکم ہمارا ہوگا. اور وہ صدیق نے ایک جملہ کہا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الائمہ من قریش. سارے صحابہ نارمل ہو گئے,
سب لوگوں نے کہا وہ صدیق ہمارے خلیفہ ہے, سب لوگوں نے آپ کی بیعت کو تسلیم کیا, ابھی آپ کی لاش کو اور آپ کی جسم کو جسم اطہار کو دفن نہیں کیا گیا, تجہید اور تکفین کا مسئلہ حل نہیں ہوا, پہلے خلافت کو سنوارا گیا. معلوم کیا نکلتا ہے, خلافت بہت ضروری ہے, اتحاد اور اتفاق بہت ضروری ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات پیر کے دن ہوئی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تدفین بدھ کی رات کو ہوئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنے دن تک آپ بستر پر تھے, وفات کے بعد آپ بستر پر تھے, مگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی لاش میں نہ کوئی بدبو تھی نہ کوئی سڑن تھا. یہ انبیاء کا معجزہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کی لاشوں کو یہ مٹی پر حرام کر دیا ہے کہ وہ ان کی لاشوں کو خراب کرے, کھائے اور ان کو ختم کرے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو غسل دیا گیا, غسل دینے میں اختلاف ہوا, کچھ لوگوں نے کہا کوٹا نکالا جائے, قمیص نکالی جائے, کچھ لوگوں نے کہا نہیں نہ نکالی جائے. بہرحال ایک آواز آئی اور آواز کے بعد اور آپ کو اوپر سے غسل دیا گیا. پھر اس کے بعد آپ کو تین کفن دیا گیا, وہ تین چادر تھی سفید تھی اور وہ کاٹن کے کپڑے تھے, اور کپڑانے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جنازے کا مسئلہ آیا تو دس دس لوگ انصار, پہلے مہاجرین پڑھے پھر انصار پڑھے پھر عورتیں پڑھی پھر بچے پڑھے, دس دس کی جماعت داخل ہوتی تھی اور سب لوگ بغیر امام کے جنازے کی نماز پڑھ کر کے رخصت ہو جاتے. اس ترتیب میں گزرتے کافی دن گزر گیا, پیر کا دن بھی گیا, منگل کا دن بھی گیا اور بدھ کا دن بھی گیا, اور بدھ کی رات کو اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قبر کے اندر دفن کیا گیا. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کھودی تھی اور قبر کھود کر کے لحد کی قبر بنائی اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قبر کے اندر دفن کیا گیا. وفات النبی کے اندر بہت سارے دروس ہیں, بہت ساری نصیحتیں ہیں. سب سے طور پر میں اس کو بیان کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرض الموت میں مبتلا ہوئے, تکلیف میں مبتلا ہوئے. آپ ساتم کٹورے میں ہاتھ ڈالتے تھے اور ہاتھ ڈال کر کے جب نکالتے تھے تو آپ کے ہاتھ سے بھاپ نکلتا تھا, اتنا شدید بخار تھا, اتنا شدید بخار تھا. صحابہ اکرام کہتے آپ کو بخار نظر آ رہا ہے, کہا جیسے تم میں سے دو آدمی کو بخار ہوتا ہے اتنا بخار مجھ کو ہو رہا ہے. اتنا شدید بیماری, اتنا شدید تکلیف, یہ کیوں تھا؟ یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ کے نبی بشر, آپ کے اندر علویت کا ایک حصہ ہی باقی نہیں ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوگی, آپ مر گئے, آپ وفات پا گئے. توحید کی بہت بڑی دلیل ہے وفات رسول میں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات میں توحید کی بہت بڑی دلیل ہے. اگر حقیقت کو سمجھیں تو سمجھ سکتے ہیں. پیارے نبی اتنے بڑے ہیں, اتنے سید المرسلین ہیں, امام الانبیاء ہیں, خاتم النبیین ہیں, آپ کا درجہ اتنا بڑا ہے کہ اللہ رب العالمین کے بعد اگر کسی کا درجہ آتا ہے تو اللہ کے نبی کا درجہ آتا ہے. مگر آپ کی وفات ہو گئی, اس کا مطلب ہے کہ آپ کو الوہیت کا کوئی ایک حصہ بھی حاصل نہیں ہے. آپ کی وفات ہو گئی, آپ دنیا سے رخصت ہو گئے, آپ کی موت ہو گئی, اس میں توحید کی بہت بڑی دلیل ہے. الوہیت کا آپ کو کوئی حصہ حاصل نہیں ہوا تھا. اسی طریقے سے ایک نصیحت یہ ہے کہ ابو صدیق کی قربانی اور ابو صدیق کا حوصلہ اور ان کا ایمان اور ان کی شجاعت, کہاں مدینہ کا ماحول گرم ہے, اتنے سرگرم اتنے گرم ماحول کو کیسے کنٹرول کیا. ایک خلافت کا مسئلہ تھا, ایک دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ اب یہاں پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات میں جو لوگ غمگین ہیں اور مدینہ کے سارے لوگ نڈھال ہو چکے ہیں, کنٹرول کون کرے گا؟ اور وہ صدیق نے تنہا اس مورچے کو سنبھالا تھا. یہ اس صدیق کی قربانی ہے. اس طریقے سے ہم نماز کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں. وہ رسول اور رحمت العالمین, نماز کے تعلق سے آپ کی کتنی فکر تھی. آپ بیمار سے بار بار پوچھتے تھے نماز ہو گئی, آپ جیسے کھڑے ہوتے بے ہوش ہو جاتے, بے ہوش ہونے کے بعد تھوڑا افاقہ ہوتا تو کہتے نماز ہو گئی. نماز کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے. اب علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے جو آخری کلمات نکلے تھے انہوں نے ایک تعلیم یہ بھی تھی, ایک وصیت یہ بھی تھی, نماز کی پابندی کرو, نماز کی حفاظت کرو, نماز کی اہمیت سمجھ سکتے ہیں. اس طریقے سے سنت کا بڑا مسئلہ, سنت کا حل, ہر مسئلے کا حل سنت کی پیروی ہے. آج لوگ کہتے ہیں سنت تھوڑا کتنا پیدا ہوگا, کٹرپنتھی تتسم, اللہ کے بندو اس چیز کو سمجھو, سنت پر چلنا یہ کٹرپنتھی اور یہ تتسم نہیں ہے, یہ مستوی حق ہے. حق کی پیروی یہی اللہ اور رسول کا سچا دین ہے, یہ سنت کی پیروی کی جائے. پیارے نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد کتنا بڑا فتنہ پیدا ہوا, مدینہ کا ماحول گرم ہو چکا تھا, سب لوگ بے یار و مددگار سے بے سہارا تھے, کوئی ان کو رابطہ نہیں مل رہا تھا. الائمہ من قریش, اللہ کے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث, چھوٹی سی حدیث, الائمہ من قریش, اس سارے اس حدیث کی چھوٹی حدیث کے بعد سارا مسئلہ حل ہو گیا.
انصار اور مہاجرین جھگڑ رہے تھے خلافت کے نام پر، سارا اختلاف ختم ہو گیا. سنت پر عمل کریں، ہر مسئلے کا حل ہے. اس طریقے سے ایک جو بنیادی چیز ہے وہ یہ رسول کی سادگی، رسول کی خاصداری. اللہ رب العالمین سے چاہتے دعا کرتے تو آپ کو بہت سی راحت دنیا کے طرح دی، مگر آپ نے ہمیشہ سادگی کو محفوظ رکھا، سادگی کو محفوظ رکھا. آپ جس روز وفات پائے، پیارے نبی علیہ السلام کے گھر میں دیا جلانے کے لیے، چراغ جلانے کے تیل نہیں تھا. ایسے آقا صدیقہ بازو پڑوس والی خاتون جا کے کہتی ہے تیل لے دو، رسول کے گھر میں چراغ جلانے کا انتظام نہیں ہے. اس واقعے کو جب ایک یہودی اور ایک نان مسلم پڑھتا ہے، اسلام قبول کرتا ہے، اس واقعے رسول کی سادگی کو دیکھ کر، پیارے نبی ایک حاکم کی حیثیت سے تھے، ایک ذمہ دار کی حیثیت سے تھے. چاہے جیسے دنیا کے ذمہ داروں کا معاملہ ہوتا ہے، پہلے اپنا گھر، اپنا معاملہ، اپنے گھر کا مسئلہ، اپنی ترقی، اپنی قوت، مگر پیارے نبی علیہ السلام ہمیشہ لوگوں کے لیے دیا کرتے تھے، لوگوں کے کام آتے تھے. پیارے نبی کی جب وفات تھی تو آپ پر اتنا تیل نہیں تھا کہ آپ گھر روشن ہو سکے، آپ گھر میں اتنا گلہ نہیں تھا کہ آپ اپنے پیسے تھے خرید کر کے آ کر کے لوگوں کو کھلایا، اپنے گھر والوں کو خرچہ چلایا. آپ جب وفات پائے تو مفلوج ہوگی پڑے، آپ کی عمر 30 سال اناج، 75 کلو اناج آپ کے اوپر قرض کا بوجھ تھا، مفلوج ہوگی مرے. جب یہ واقعہ ہے کہ یہودی پڑھتا ہے تو کہتا ہے رسول کی سادگی پر قربان جاؤ، آپ سے بہتر اس دنیا میں کوئی انسانیت کا ہمدرد اور مفیا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. یہ آپ کے سچے اور حق ہونے کی دلیل ہے. اور وہ بہت اسلام قبول کرتا ہے. یہاں ہم میلادی بھائی سے پوچھتے ہیں وہ سادگی کہاں گئی، وہ سادگی کہاں گئی؟ یا رسول کی وفات کی چراغ کے لیے تیل نہیں موجود تھا. آج میلاد النبی کا معاملہ دیکھ لیجیے، کمکمے اور یہ حساب اور یہ فضول خرچی، یہ سنت نہیں ہے، یہ رسول سے محبت نہیں ہے. اس طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب وفات ہوئی اور اس وقت اللہ کے نبی جو نصیحت فرمائی تھی وہ یہ، کمزوروں کے ساتھ اسے سلوک، عورت بھی کمزور ہے، نوکر چاکر بھی کمزور ہے، کمزوروں کے ساتھ احسان اور سلوک کا اتنا حکم دیتا ہے. عام طور پر دنیا کیا کرتی، کمزور پکا کر دبانے کی کوشش کرتی ہے، مگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کمزوروں کا حق دلایا ہے. اللہ رب العالمین کو دعا کرتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سیرت النبی کے اندر جو ضرورت ہیں ہم سب کو ان ضرورت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.